الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله العظيم. بزرگان محترم، اسلام کا قیمہ پانچ ستونوں پر قائم ہے. پہلا ستون تو کلمہ ہے، دوسرا ستون نماز ہے، تیسرا ستون روزہ ہے، چوتھا ستون زکوٰۃ ہے، اور پانچواں ستون حج ہے. ان پانچ ستونوں پر اسلام کا قیمہ قائم ہوا ہے. ہم نے کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئے، اب نماز فرض ہو گئی. چاہے غریب ہو چاہے مالدار ہو، ہر ایک پر نماز فرض ہے. اور نماز کی فرضیت کے لیے بھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیم ارشاد فرمائی کہ بالغ ہونے کے بعد سے نماز فرض ہوگی. اگر بالغ ہونے سے پہلے پہلے کوئی دنیا سے رخصت ہو گیا، نہ نماز کا سوال ہوگا، نہ روزے کا سوال ہوگا، نہ زکوٰۃ کا سوال ہوگا، کسی چیز کا سوال نہیں. اللہ رب ذوالجلال ایسے بچوں کے لیے جنت عطا فرمائیں گے. ایسے ہی روزہ بھی فرض ان لوگوں پر ہے جو بیمار نہ ہوں اور سفر پر نہ ہوں، اپنے مقام پر ہوں. روزہ تو فرض ہو گیا مسافر پر بھی، لیکن مسافرت کی حالت میں روزہ رکھنے کے لیے رخصت دیا گیا، بعد کے دنوں میں اس روزے کی قضا کرنا ضروری قرار دیا گیا. اور ایسے ہی زکوٰۃ ہر ایک پر فرض نہیں ہے. صاحب مال اور وہ بھی ایک سال کا گزرنا ضروری ہے. ایسا نہیں کہ چھ ماہ تک ماشاءاللہ مال مل گیا اور اس کے بعد اچانک ایسے حالات آئے کہ مال چلا گیا، اب اس پر زکوٰۃ فرض ہی نہیں ہوگی. زکوٰۃ کی فرضیت کے لیے ضروری ہے کہ مال کا تسلسل ایک سال تک رہنا. ایک سال کے بعد اگر مال اس کا بچا ہوا ہے، کھانے کا بھی چھوڑ کے،
پینے کا بھی چھوڑ کے، ضروریات زندگی کے ساز و سامان کو چھوڑ کر اگر مال بچتا ہے، ایسی صورت میں زکوٰۃ کو فرض قرار دیا گیا۔ ایسے ہی حج کے لیے بھی ہر مسلمان پر حج کو فرض قرار نہیں دیا گیا۔ بعض احباب کا سوچنا یہ ہے کہ حج ہر مسلمان پہ فرض ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ حج صرف ان لوگوں پہ فرض ہے جن کے پاس مال ہو، یہاں سال گزرنے کی شرط نہیں ہے۔ اگر مال مل گیا اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور بھی شرائط ہیں، ان شرائط کے پائے جانے پر حج فرض ہے۔ اللہ رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اللہ کی رضا مندی کے لیے، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اللہ رب ذوالجلال نے حج کو فرض قرار دیا ہے، ان لوگوں پر، من استطاع الیہ سبیلا، جو سفر حج کا خرچ برداشت کرتے ہوں، ان کے پاس اتنا مال ہو کہ وہ ٹکٹ بھی خرید سکتے ہیں، وہ وہاں کی رہائش بھی خرید سکتے ہیں، اور وہاں کے لیے کھانے کا انتظام کر سکتے ہیں، اور وہاں کے دوسرے انتظامات کرنے پہ اگر قادر ہوں، ایسی صورت میں حج فرض ہے۔ اگر راستہ پر امن نہ ہو، راستے کے اندر پریشانیاں ہوں، یا یہ ہے کہ لڑائی شروع ہو گئی ہو، یا یہ ہے کہ مال چھینا جا رہا ہو، ایسی صورت میں بھی حج فرض قرار نہیں دیا گیا۔ اگر مال تو ہے لیکن راستہ پر امن نہیں ہے، ایسی صورت میں بھی اس شخص پر حج فرض قرار نہیں دیا گیا۔ مال ہے لیکن بستر پہ فریش پڑا ہوا ہے، اسے نہ تو چلنے کی طاقت ہے، نہ کھڑے ہونے کی طاقت ہے، ایسی صورت میں ایسے شخص پر بھی حج کو فرض قرار نہیں دیا گیا۔ ہاں، احرام باندھ کے وہاں پہنچ گیا ہے، بیمار ہو گیا، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو چکا ہے، تو اس لیے ایمبولنس، جو ہیلی کاپٹر ایمبولنس ہوتی ہے، اس ایمبولنس میں سوار کر کے عرفات کے میدان کا چکر لگا کے پھر لے جا کے چھوڑ دیتے ہیں، تاکہ اس حاجی کو جس نے احرام کی نیت سے یہاں آ گیا ہے، اسے عرفات کی حاضری نصیب ہو جائے۔ اللہ رب ذوالجلال مشکل میں ڈالنا نہیں چاہتے بندوں کو، آسانی عطا فرماتے ہیں۔ من استطاع الیہ سبیلا، اگر ہمارے پاس مال بھی ہے اور ہمارے پاس صحت بھی ہے اور راستہ پر امن بھی ہے اور خرچ کے سارے چیزیں ہمارے پاس ہیں، اس کے باوجود اگر ہم حج پر نہیں جاتے، اگر حج پر نہیں جاتے اور سوچتے ہیں کہ وہ ذمہ داری ہے پوری ہو جائے، بیٹی کی شادی ہے وہ پوری ہو جائے، فلاں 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 کام ہے وہ پورے ہو جائے، انتظار میں کرتے بیٹھ جائیں۔ جامع ترمذی شریف کی روایت ہے اور ابو داؤد کی بھی روایت ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس کے پاس ذات و راہ کی استطاعت ہو، اس کے باوجود حج نہیں کرتا، مجھے اس بات کی پرواہ نہیں کہ وہ یہودی ہو کے مرے یا نصرانی ہو کے مرے۔ حج فرض تھا لیکن حج ادا نہیں کیا، تو ایسی صورت میں یہ وعید بھی آئی ہے۔ چونکہ یہود اور نصارہ وہ حج کے لیے نہیں آتے تھے، اور مشرک حج کے لیے جاتے تھے، اور عرفات کے میدان میں بھی جاتے تھے، مزدلفہ میں بھی جاتے تھے، اس لیے اللہ رب ذوالجلال نے فرمایا، وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ، نماز پڑھو لیکن مشرکین کی طرح نہ ہو جاؤ۔ مشرکین نماز نہیں پڑھتے تھے، اللہ رب ذوالجلال نے یہاں تشبیہ دے کے فرمایا، یہ مشرکوں کا عمل ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھتے، اور یہ یہودی اور نصرانیوں کا عمل ہے کہ یہ حج نہیں کرتے، ان کی طرح نہ ہو جانا۔ یہ مسئلہ ہے کہ ہم
اور آپ یہ نہ سمجھ جائیں کہ یہ یہودی ہو جائے گا، یہ نصرانی ہو جائے گا، ایسا نہیں ہے. من قال لا الہ الا اللہ مخلصا دخل الجنہ، جو کوئی بھی اخلاص کے ساتھ کلیمہ پڑھ لیتا ہے، اللہ رب ذوالجلال جو کچھ اس نے گناہ کیا، جو کچھ یہاں ظلم ڈھایا، اس کا سارا حساب و کتاب کرنے کے بعد ایک نہ ایک دن جنت میں جانا ہی ہے، جنت میں داخلہ ملے گا. لیکن یہاں یہودی ہو کر مرنے اور نصرانی ہو کر مرنے کا مطلب یہ ہے، جیسے کہ ایک یہودی اس کا اعتقاد نہیں ہے، اسے یقین نہیں ہے حج پر عمرے کا، عمرے کے سلسلے میں، اسی طرح اب یہ مسلمان بھی اسی طرح بن گیا ہے، مجھے اس کی اتنی پرواہ نہیں ہے، اس کا عمل بھی یہودی اور نصرانی کی طرح عمل ہو گیا ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، یا ایہا الناس، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے خطبہ دیا، خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے خطبہ ارشاد فرمایا، اور آپ علیہ السلام نے فرمایا، یا ایہا الناس قد فرض علیکم الحج فحجوا، اے لوگو تم پر حج فرض کیا گیا ہے، چاہیے کہ تم حج کیا کرو. ایک صحابی اٹھے، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہر سال حج فرض ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سکوت اختیار کر لیا، خاموش رہ گئے، کچھ جواب نہیں دیا. صحابی رسول نے پھر دوبارہ پوچھا، یا رسول اللہ کیا ہر سال حج فرض ہے؟ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے خاموشی اختیار فرما لیا، جواب نہیں دیا. صحابی سے رہا نہیں گیا، پھر پوچھ لیا، اس لیے کہ وہ فتح مکہ کے موقع پہ مسلمان ہوئے تھے، اس لیے ان کو پتا نہیں تھا کہ کن چیزوں کو پوچھنا چاہیے اور کن چیزوں کو پوچھنا نہیں چاہیے، پتا نہیں تھا، جذبے میں تھے، اس لیے پوچھ لیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا حج ہر سال فرض ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خاموشی اختیار فرما لیا، جواب نہیں دیا. بعد تھوڑی دیر کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا، ایسے سوال نہ کیا کرو، اگر میں یہ کہہ دے دا کہ ہر سال حج واجب ہے یا فرض ہے، اس لیے کہ اللہ حکم بھیج دیتے ہیں، اور اللہ کے حکم بھیجنے کے بعد مجھے بھی آپ کے لیے حکم بیان کرنا پڑتا، تو لوگ مشکل میں پڑ جاتے ہیں. میں نہیں چاہتا کہ میں اپنی امت کو مشکل میں ڈالوں. زندگی میں ایک مرتبہ حج کو فرض قرار دیا، اگر مال موجود ہے، ایک مرتبہ آپ نے حج ادا کر لیا، آپ نے اپنے فریضے کو ادا کر لیا. ہاں اگر یہ کے بعد دیگر آپ حج ادا کر رہے ہیں، اس کی بھی اجازت ہے شریعت میں، ہم ان کو بھی برا نہ کہیں. ہم باتوں باتوں میں ایسے اشکال کر دیتے ہیں کہ ایک مرتبہ حاجی صاحب جا کے آ گئے، پھر دوسری مرتبہ گئے، تیسری مرتبہ گئے، تو ہم یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کتنے بیوہ یہاں پڑی ہوئی ہیں، کتنے یتیم یہاں پڑے ہوئے ہیں، اور کتنے یہاں یعنی بیچارے پڑے ہوئے ہیں، ان کو چھوڑ چھاڑ کے یہ صاحب تو حج پہ حج کر رہے ہیں. ہم ان پہ اعتراض کر دیتے ہیں. اعتراض کرنے کا ہم کو حق نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، تابعوا الحج والعمرۃ، حج عمرے کو ایک بعد دیگر کیا کرو. کیوں؟ اس لیے کہ جب تم حج اور عمرہ ایک بعد دیگر کرو گے، اللہ نے تم کو مال دیا ہے، تو تمہارے لیے اللہ رب ذوالجلال فقیری سے دور کر دیتا ہے اور گناہوں سے دور کر دیتا ہے. کما ینفل کیر الحدید والذہب والفضہ، جیسے کہ لوہے سے اور سونے سے اور چاندی سے پگھلانے کی صورت میں اس کے اندر کا کچرا
خس و خاشات دور ہو جاتا ہے اور اصل چیز باقی رہ جاتی ہے نیچے. اسی طرح اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فَإِنَّهُمَا يَنْفِيَانَ الْفَقْرَ وَالزُّنُوبَ. ایسے ہی جب بندے مومن عمرہ اور حج پہ در پہ کرتا ہے تو اس کے اندر سے محتاجی فقیری ختم ہو جاتی ہے, اور ایسے ہی اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اگر کرتا ہے تو وہ اللہ کی محبت میں کرتا ہے, وہ اللہ کے رسول کی محبت میں کرتا ہے. اس پر اعتراض کرنے کا نہ مجھے حق ہے نہ آپ میں سے کسی اور کے لیے یہ حق ہوگا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صحابی سے سوال ایسے نہ کیا کرو جس کی وجہ سے امت کے لیے مشکل نہ کھڑی ہو جائے, ایسے سوالات نہ کرو. آپ نے منع فرمایا. ہاں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الحج والعمرہ, یعنی العمرۃ الی العمرہ. ایک اور روایت میں آپ نے فرمایا ایک عمرے سے دوسرے عمرے کے درمیان میں اگر بندے مومن سے کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو یہ عمرہ ان گناہوں کے لیے کفارۃ لما بینہما, ان گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتا ہے. اس سے مراد صغیرہ گناہ ہیں, چھوٹے چھوٹے گناہ انسانوں سے جو سرزد ہو جاتے ہیں. بندے مومن عمرہ ادا کرتا ہے, اللہ رب ذوالجلال اس سے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. اور آپ علیہ السلام نے فرمایا والحج المبرور لیس لہ الجزاء الا الجنہ, جس کسی بندے مومن کے لیے حج مبرور نصیب ہو گیا, حج مقبول نصیب ہو گیا, اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گیا اور اسے برکت والا حج نصیب ہو گیا, آپ علیہ السلام نے فرمایا لیس لہ الجزاء الا الجنہ, اس کا بدلہ سوائے جنت کے اور کچھ نہیں ہوگا. اس لیے اگر کسی کے لیے حج مبرور حج مقبول نصیب ہو جائے اس سے بڑی سعادت کوئی اور نہیں ہوگی. بڑا سعادت والا شخص ہوگا, بڑا ہی بابرکت والا شخص ہوگا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الحجاج والعمار وفد اللہ, حجاج اور عمار جو ہوتے ہیں یہ اللہ کے مہمان ہیں, اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں. اذا دعاہ فاجابہ, جب وہ دعا کرتے ہیں اللہ رب ذوالجلال ان کی دعا کو شرف قبولیت عطا فرماتے ہیں, اللہ رب ذوالجلال ان کی دعاؤں کو قبول کرتے ہیں. اسی لیے آقا تاجدار اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب کوئی تم میں سے حج کے لیے جائے یا عمرے کے لیے جائے تو ان سے ان کے لیے دعا کر کے بھیجیں تاکہ ان کے سفر میں آسانیاں ہوں, اور جیسے ہی وہ حج سے واپس ہوں یا عمرے سے واپس ہوں فوراً جا کے ان سے دعا کی گزارش کرنا, اس لیے کہ وہ تمہارے حق میں دعا کرتے ہیں تو وہ دعا اللہ رب ذوالجلال قبول فرماتے ہیں. جانے سے پہلے ہمارے لیے حکم ہوا کہ ہم ان کے لیے دعا کر کے بھیجیں کہ ان کا سفر آسان ہو, ان کا حج حج مبرور بنے, ان کا حج حج مقبول بنے, اور جب واپس آئیں تو ہم ان سے گزارش کریں. حاجی صاحب وہ پوری دعا ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقینا عذاب النار, بہت سارے حجاج اکرام سے جب گزارش کرتے ہیں حاجی صاحب دعا فرمائے تو وہ سوچ میں پڑے جاتے ہیں کہ مجھے تو دعا کرنے ہی نہیں آتا, اب میں کیسے ایک عالم کی طرح ایک حافظ کی طرح ایک مفتی کی طرح دعا کروں, مجھے تو دعا کرنا نہیں آتا. یاد رکھیں اگر دل سے کسی کے لیے دعا نکلتی ہے تو اس کے سارے گناہ رب ذوالجلال معاف فرما دیتے. اگر آپ نے دل سے ان کے حق میں کہہ دیا کہ یا اللہ یہ تیرا بندہ میرے پاس یہاں آیا ہے کہ میں اسے اس کے حق میں دعا کروں, دل ہی دل میں اس کے لیے دعا دے دیا, اللہ رب ذوالجلال تو دلوں کی بھی آواز کو سننے والے ہیں, یہاں اندر ہی اندر کچھ چل رہا ہے وہاں رب ذوالجلال اسے قبول فرما رہے ہیں. میں حاجی صاحبان سے گزارش کرنا چاہوں گا
کہ دعا دینے میں بخالت نہ کریں، کنجوسی نہ کریں، ارے دل کھول کے دعا دیں، یہ میرا بھائی ہے، یہ میرا رشتہ دار ہے، یہ میرا مسلمان دوست ہے، یہ امت کا ایک فرد ہے، آپ دعا فرمائیں، شوق سے دعا فرمائیں، دعا کرنے میں بخالت نہ کریں، دعا کرنے میں کنجوسی نہ کریں، پوری یعنی حاضری کے ساتھ اور دل کو حاضر و ناظر رکھ کر اللہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں دعا فرمائیں. اللہ رب ذوالجلال دلوں کی آواز کو سننے والا ہے، اللہ رب ذوالجلال جو اندر ہی اندر ہم کہتے ہیں اسے بھی سننے والا ہے. آپ دعا کریں اپنے لیے، آپ دعا کریں اپنے رشتہ داروں کے لیے، آپ دعا کریں اپنے اہل و عیال کے لیے، آپ دعا کریں امت کے لیے. اس وقت امت دعا کی بڑی پیاسی ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من حج فلم يرفس ولم يفسق رجعك يوم ولدت عمه. ہے کیا خوشخبری سنائے، اگر کوئی بندے مومن ایسا حج کیا، لم يرفس کوئی فسق و فجور نہیں، کوئی گناہ کی بات نہیں، ولم يفسخ کوئی فسق و فجور نہیں، کوئی گناہ کی بات نہیں، تو وہ حج سے ایسے واپس لوٹے گا، رجع کیوم ولدت امو، جیسے کہ ایک بچہ ابھی ماں کے پیٹ سے نکلا ہوا ہے، اس کے دل پہ گناہ کا کوئی دھبا نہیں ہے، ایسے ہی حاجی کو اللہ رب ذوالجلال پاک و صاف فرما دیتے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب حاجی حج کے ارادے سے اپنے گھر سے نکلتا ہے، حج کے ارادے سے اپنے گھر سے نکلتا ہے، اللہ رب ذوالجلال اس کے ہر قدم پہ، چاہے سواری ہو فلائٹ کی شکل میں ہو، چاہے سواری پانی کی جہاز کی شکل میں ہو، چاہے سواری اونٹ کی شکل میں ہو، چاہے سواری کار کی شکل میں ہو، چاہے سواری گھوڑے کی شکل میں ہو، جیسے بھی سفر کرنا نصیب فرمایا ہے اللہ رب ذوالجلال نے. یہاں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے قدم کا ذکر فرمایا ہے، تمہاری سواری کے جو قدم پڑتے ہیں وہ اس زمانے کی بات تھی، وہ اونٹوں پہ سوار ہوا کرتے تھے اور سوار ہوتے ہوئے حج کے لیے پہنچتے تھے. اب یہاں ہم اونٹ پہ کہاں جائیں گے، اللہ نے ہمارے لیے تو آسانیاں پیدا فرمایا ہے، ہم ہوائی جہاز کے راستے سے اگر سفر طے کرتے ہیں. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ہر قدم پہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اور اس کے نامۂ اعمال میں نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اور اس کے نامۂ اعمال میں درجات کی بلندی لکھی جاتی ہے کہ اس کے درجات اتنے بلند ہو گئے. ہاں ہاں یہ بات تو پکی ہے، اللہ رب ذوالجلال جسے توفیق دیتے ہیں وہی اللہ کے گھر پہنچتے ہیں. اگر توفیق نہ ملی، اگر تقدیر میں لکھا ہوا نہیں ہے، ہزارہا کوشش کرنے کے باوجود، اپنا اثر و رسوخ استعمال کرنے کے باوجود اللہ کے گھر ہم پہنچ نہیں پائیں گے. اگر اللہ نے لکھ لیا ہے، اللہ نے مقدر کر کے رکھ دیا ہے کہ ہاں میرا یہ بندے مومن اس سال اسے حج نصیب ہوگا، وہ اللہ کے گھر پہنچے گا. کل ہی ایک صاحب نے مجھ سے دعا کی گزارش کی تھی، انہوں نے کہا ہم نے تو پوری امید چھوڑ دی تھی، اس لیے کہ قرعہ ڈالا جاتا ہے ہماری ریاست میں، قرعے میں نام نہیں آیا، اب اس کے بعد ویٹنگ لسٹ میں آیا اور وہ بھی بہت دور، لیکن اس سال ماشاءاللہ حاجیوں کی تعداد جیسے ہی زیادہ ہوئی، اللہ رب ذوالجلال نے ان کے لیے بھی حج کو مقرر کر دیا. اب بلانے والے پاسپورٹ لینے والے صاحب نے ان سے کہا کہ حاجی صاحب کہیں کسی کے گھر پہ جا کے دعوت نہ کھانا اور کسی سے نہ کہنا، ہو جانے کے بعد دعا کی گزارش کر کے چلا جانا، اگر دعوت کھا لیں. بہت سارے حاجیوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ اب وہ پاسپورٹ دیتے ہیں، حج کی تیاری کر لیتے ہیں، ماشاءاللہ اب خوب دعوتیں، فلاں رشتہ دار کے یہاں دعوت، وہ رشتہ دار کے یہاں دعوت، دعوت کھا کھا کے ماشاءاللہ پھول کا ہار پہن پہن کے اب رہتے ہیں. اچانک پتا چلتا ہے کہ ان کا حج کینسل ہو گیا ہے، اس سال ویزا نہیں مل سکا،
اب فلاں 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 پریشانیاں آ گئی ہیں، اب یہ گھر سے نکلنے میں بھی پریشانی محسوس کرتے ہیں، اس لیے کہ میں نے دعوت بہت کھا لیا ہے، اب میں کیسے دکھاؤں اپنے چہرے کو، میرے رشتہ دار کیا کہیں گے، میرے دوست احباب کیا کہیں گے، اور پڑوس میں رہنے والے صاحبان کیا کہیں گے۔ او ہو، بہت زیادہ چرچا تھا کہ حج کے لیے جا رہے ہیں، دعوت پہ دعوت ہو رہی تھی، لیکن اچانک ان کا حج کینسل ہو گیا، اللہ اکبر۔ اس لیے میں آپ سے کہنا چاہوں گا، خاموشی سے نکل کے چلے جائیں، آنے کے بعد رشتہ داروں میں پہنچیں، ان کو دعا دیں، دعا کی گزارش کر لیں جانے سے پہلے کہ اللہ رب ذوالجلال نے میرے لیے حج مقدر کر کے تو رکھا ہے یا نہیں مجھے پتا نہیں ہے، لیکن اب میں یہاں سے نکل رہا ہوں، آپ دعا فرمائیں کہ میرا سفر آسان ہو جائے اور مجھے اللہ رب ذوالجلال حج مقبول اور حج مبرور کی سعادت نصیب فرمائے، آپ دعا کی گزارش کر لیں۔ یہ بریانیوں پہ بریانیاں اور دعوتوں میں اتنا تکلف کہ فلاں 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 ڈشز، اور اس کے بعد کھانے کے بعد پھول کا ہار شال پوشی، اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں ہونے کے بعد اگر کینسل ہو جاتا ہے، خدا نہ خواستہ، بڑی شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے اور منہ چھپا کے چلنا پھرنا پڑتا ہے۔ اس لیے میری آپ سے گزارش ہے، اگر اللہ نے آپ کے لیے نصیب فرمایا ہے تو آپ بہت یعنی آخری وقت میں رشتہ داروں سے دعا کی گزارش کریں، یا کہیں کسی مجلس پہ چائے پانی پہ جمع کر لیں اپنے دوست احباب کو، رشتہ داروں کو، اور دعا کی گزارش کر لیں اور حج کے لیے روانہ ہو جائے۔ یہ بہت ہی آسان طریقہ ہے، ہم نے یہ مشکل بنا لیا، اور اس کے بعد اگر کچھ حالات آ جائے تو ہم ہی پریشان سے ہو جاتے ہیں۔ اللہ رب ذوالجلال مجھے بھی اور آپ میں سے ہر ایک کو بھی اس طرح کی سمجھ عطا فرمائے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو آیت کی تشریح فرمائی، ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین، جو کوئی بھی حج کی فرضیت کا منکر ہو، اگر وہ کہتا ہے کہ حج فرض ہی نہیں ہے، حج کہاں سے فرض ہوا، اس طرح کی باتیں اگر کوئی کرتا ہے، اللہ رب ذوالجلال فرماتے ہیں کہ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، ایسے لوگوں سے اللہ بے نیاز ہے، ایسے لوگوں سے اللہ بے نیاز ہے۔ اگر اللہ نے ہمیں مال عطا کیا ہے اور حج ہم پہ فرض ہو گیا ہے، چند باتوں کا خیال کرنا ضروری ہوگا، اگر ان باتوں کا خیال کیے بغیر اگر ہم حج پہ جاتے ہیں تو ہمارے حج کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ سب سے پہلے یہ ہونا چاہیے کہ مال جو ہو وہ حلال مال ہونا چاہیے، دھوکے سے کمایا ہوا مال، چھین کر حاصل کیا ہوا مال، ظلم ڈھا کے قبضہ کیا ہوا مال اگر جمع ہو گیا، اس مال کی کوئی حیثیت نہیں ہے، باوجود مال ہونے کے یہ مالدار نہیں، یہ تو کنگال ہے۔ اگر حلال طریقے سے مال کمایا، جی ہاں مال فضل ہے، میں پہلے ہی آپ سے کئی بار ذکر کر چکا ہوں، رب ذوالجلال نے مال کو فضل کر کے قرآن مجید میں ذکر فرمایا ہے، فضل۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، جمعے کی نماز آپ نے ادا کر لیا، اب زمین پہ پھیل جاؤ، اللہ کے فضل کو تلاش کرو، اللہ کے فضل کو تلاش کرو۔ ملازمت کر کے آپ مال حاصل کرتے ہیں، یا تجارت کر کے آپ مال حاصل کرتے ہیں، یا مزدوری کر کے آپ مال حاصل کرتے ہیں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر کام کو عزت بخشی ہے۔ وہ صحابی جو پتھر پھوڑا کرتے تھے، ایک مرتبہ آپ سے مصافحہ کیا، آپ سے مصافحہ کیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ تو ریشم کی طرح ملائم تھے، اور جو صحابی اپنے ہاتھوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں دیا تھا، ان کے ہاتھ تو بڑے کھردرے اور بڑے سخت تھے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، ہاتھ اتنے سخت کیوں ہیں، ہاتھ اتنے سخت کیوں ہیں؟ صحابی نے فرمایا، یا رسول اللہ، میں اپنے گھر والوں کو حلال کا لقمہ کھلانے کے لیے پتھر پھوڑتا ہوں، پتھر پھوڑتا ہوں۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابی کے دونوں ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا اور اپنے آنکھوں سے لیا،
اپنے آنکھوں سے لگایا اور پھر ان کو اپنی رخسار سے بوسا دیا، اپنے ہونٹوں سے بوسا دیا، کہا کہ یہ بڑے مبارک ہاتھ ہیں کہ حلال کمائی کے لیے جد و جہد کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، یہ بڑی ہی مبارک بادی کے ہاتھ ہیں۔ جی ہاں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ملازمت کرتے ہی تو ہاتھ ہمارے سخت نہیں ہوتے، کھردرے نہیں ہوتے۔ اگر حلال ہم ملازمت کرتے ہیں اس پر بھی اللہ ثواب عطا کرتے ہیں۔ جو روٹی، جو لقمہ اپنی بیوی اور اپنے بچوں کو کھلاتے ہیں حلال طریقے سے، اللہ رب ذوالجلال ہر لقمے پہ ثواب عطا کرتے ہیں کہ میرا بندہ محنت اور مزدوری کے ساتھ، ملازمت کے ساتھ، تجارت کے ساتھ، راستے میں کھڑے ہو کے پپائی بیچ کے ہی صحیح، راستے میں کھڑے ہو کر جام بیچ کر ہی صحیح، راستے میں کھڑے ہو کر پھلیاں بیچ کر ہی صحیح، یا راستے میں کھڑے ہو کر کوئی اور کپڑے یا دوسری چیزیں بیچ کر ہی صحیح، اپنے گھر والوں کے لیے حلال رزق، حلال لقمے کا انتظام کرتا ہے، پھر حلال لقمہ اپنی بیوی بچوں کو کھلاتا ہے، اللہ رب ذوالجلال اس ایک ایک لقمے پہ اس کے لیے ثواب عطا کرتے ہیں۔ اسی لیے فرمایا اگر ہم نے حرام کما لیا اور حج پہ جا رہے ہیں، یہ حج پہ جا رہے ہیں، ایسے مال کی کوئی وقت اللہ کی نظر میں نہیں ہے۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے اس زمانے میں جب کعبۃ اللہ تعمیر ہو رہا تھا، اس وقت مشرکوں نے اعلان کیا تھا کہ اللہ کا گھر تعمیر ہونے والا ہے، اللہ کے گھر کی اس تعمیر میں حرام پیسہ لگنا نہیں چاہیے، جس کسی کے پاس بھی حلال رقم ہو، حلال پونجی ہو، وہ لا کر یہاں جمع کر دے، اللہ کے اس گھر کو حلال کمائی سے ہم تعمیر کریں۔ اسی لیے اسی سنت پہ عمل کرتے ہوئے جمعے کے اخیر میں میں یہی اعلان کرتا ہوں، اپنی حلال کمائیوں میں سے اللہ کے گھر کے، اللہ کے اس دار القرآن کی تعمیر کے لیے آپ جو کچھ دے سکتے ہیں وہ دیجئے۔ میں اسی سنت پر عمل کرتے ہوئے آپ کے درمیان میں اعلان کرتا۔ اس وقت فاحشہ عورتیں بھی تھیں، اپنا جسم بیچ کے کمائی کیے ہوئے تھیں، بعض وہ بھی تھے جو دوسروں پر ظلم ڈھا کے مال جمع کیے ہوئے تھے۔ مشرکوں نے اعلان کر دیا کہ یہ مال اللہ کے گھر کی تعمیر میں لگ نہیں سکتا، اگر لگنا ہے حلال کمائی کو لا کے جمع کریں۔ لا کے جمع تو کیا، لیکن اتنا جمع نہیں ہوا جس کے ذریعے سے حضرت ابراہیم نے جس کی بنیاد رکھی تھی اس ساری عمارت کی تعمیر کیا جا سکے۔ مشورہ کیا گیا کہ کیا کیا جائے، جتنا حلال مال سے تعمیر کر سکتے ہیں اتنا گھر تعمیر کر دیں، بقیہ ایک دیوار لگا کے چھوڑ دیں تاکہ وہ بھی اللہ کے گھر کا حصہ ہی رہے، اس لیے کہ ہمارے پاس حلال مال نہیں ہے تو کہاں ہم تعمیر کر سکیں۔ حج کے سفر پہ ہم جا رہے ہیں، اس بات کا خیال ہم کو رکھنا چاہیے کہ حلال مال سے ہم حج کریں، حرام سے نہیں، دھوکے سے کمایا ہوا مال نہیں، سود سے کمایا ہوا مال نہیں، یا دوسرے راستوں سے کمایا ہوا مال، اس سے ہم حج کے لیے نہ جائیں تو بہتر ہوگا۔ اور دوسرا یہ کہ جی ہاں، اگر صحت ہو، تندرستی ہو، جب جا کر ہی حج فرض ہوتا ہے، اگر بیمار ہیں تو حج فرض ہی نہیں ہوتا۔ اور تیسری بات یہ کہ ہم اپنی نیت کو پاک و صاف رکھیں، نیت کے اندر کھوٹ نہ ہو۔ اگر ہماری نیت یہ ہو کہ میں حج پہ جا رہا ہوں، لوگ مجھے حاجی کہیں، نکاح کے دفتر میں مجھے الحاج کے نام سے لکھا جائے، جہاں کسی مجلس میں جاؤں الحاج احاجی اس کا لقب سے لوگ مجھے پکاریں، واللہ آپ کبھی اس کی نیت اپنے دل میں نہ رکھیں۔ ارے ہم علم حاصل کیے ہیں تو صرف اس لیے کہ ہمارا رب راضی ہو جائے، ہم نے قرآن کو اس لیے اپنے سینوں میں محفوظ کیا ہے تاکہ رب ذوالجلال قیامت کے دن جہنم کی آگ میں نہ چلائے۔
اگر ہمارے قرآن حفظ کرنے کا مقصد یہ ہو کہ لوگ ہمیں دنیا کی کچھ کمائی لا کے ہمیں دے دے، کچھ سکے لا کے ہمیں دے دے، اگر ہم نے علم اس لیے حاصل کیا تاکہ لوگ ہماری واہ واہ کرتے رہیں، ہمیں پکارتے رہیں اور ہمارے بارے میں یہ کہیں کہ یہ عالم صاحب ہیں، یہ حافظ صاحب ہیں، یہ قاری صاحب ہیں، یہ مفتی صاحب ہیں، اگر یہ سارے صاحبان لے کر اگر اللہ کی نظر میں ہم گر جائیں اور اللہ کی نظر میں دھتکار دیے جائیں، ایسے علم کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ایسے حافظ ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ایسے قاری ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر ہم علم اس لیے حاصل کریں تاکہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے، اللہ کے رسول علیہ السلام کے وارث بن جائے۔ العلماء ورثة الانبیاء لم يورثوا دینارا ولا درہما، اس حدیث کے مصداق بن جائے۔ اگر ہم حج اس کے لیے کریں، اوہو اتنی دفعے حج کے لیے حاجی صاحب گئے اور میں اتنی دفعے، میرا پانچواں حج ہے، میرا چھٹواں حج ہے، میرا ساتواں حج ہے، ہے اللہ معاف فرمائے۔ اس طرح کی چیزوں سے اگر ہم حج کے لیے جا رہے ہیں تو ہماری نیت یہ ہونی چاہیے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے اور میرے رب کی خوشنودی مجھے حاصل ہو جائے، اور وہ مقامات مقدسہ جہاں میرے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچ کر دعائیں فرمائے ہیں اور جہاں آپ نے دعائیں مانگنے کا امت کے لیے سبق دیا ہے، مجھے وہاں پہنچنا نصیب ہو جائے، میں بھی وہاں پہنچ کر دعائیں مانگ، اگر یہ دل میں آ جاتا ہے، واہ واہ بہت مبارکباد کے قابل ہیں وہ حجات۔ اگر دل میں یہ ہو، میں اس لیے کہہ رہا ہوں، بڑا ہی افسوس کا مقام ہوتا ہے اس وقت جب ہم دفتر لکھتے ہیں اور حاجی اگر چھوڑ دیتے ہیں تو صاحب اٹھ کر ہی چلے جاتے ہیں اور اس نکاح میں حاضر ہونا ہی نہیں، رہنا ہی نہیں چاہتے، اور رشتہ داروں سے رشتہ داری توڑ لیتے ہیں، رشتہ داروں سے رشتہ داری توڑ لیتے ہیں صرف اس وجہ سے کہ ہم نے ان کے نام کے ساتھ حاجی نہیں لکھا۔ یا اللہ یا اللہ، یہ کیسی سوچ ہے ہماری، ایسی ہرگز سوچ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر ہم حج کرتے ہیں، اگر عمرے پہ جاتے ہیں، ہمارا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ہمارا رب ہم سے خوش ہو جائے، ہمارا پروردگار ہم سے خوش ہو جائے۔ اور وہ حج جس کی بشارت اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے سنائی ہے، وہ بشارت مجھے بھی مل جائے کہ میں بھی حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہو جاؤں۔ اللہ کرے کہ ہر حاجی کو اس طرح کا حج نصیب فرمائے، نہ کوئی نام و نمود ہو، نہ کوئی ریاکاری ہو، نہ کوئی دکھلاؤ ہو، صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے حج کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور یہ اللہ کے مہمان ہوتے ہیں، ارے دنیا ہی میں ہم کسی کے مہمان بن جائیں اور میزبان سے ہم کوئی گزارش کریں کہ تھوڑا سا ہمارے لیے دے دیں، میزبان تو خوش ہو جائے گا، بادشاہ کے اگر مہمان بن جائیں اور کوئی چیز پوچھ لیں تو وہ خوشی خوشی نواز دیتا ہے۔ اللہ تو رب العالمین ہے، اللہ تو شہنشاہوں کے شہنشاہ ہیں، مالکوں کے مالک ہیں، رب العالمین ہیں۔ اگر اس کی بارگاہ میں آہستہ سے چپکے سے ہم پوچھ لیتے ہیں تو کیا اللہ ہمارے لیے وہ انعامات کی بارش نہیں فرمائیں گے؟ ہاں ہاں ضرور فرمائیں گے۔ جو حاجی حج کے لیے جا رہے ہیں وہ نمائندے بن کے جا رہے ہیں پورے عالم کے مسلمانوں کی طرف سے، ان کا حق ہے کہ وہ جہاں اپنے لیے دعائیں کریں گے، اپنے اہل و عیال کے لیے دعائیں کریں گے، اپنے رشتہ داروں کے لیے دعائیں کریں گے۔ چونکہ حاجیوں کے جانے کا سلسلہ شروع ہوا ہے، اس لیے میں کہہ دیتا ہوں کہ آپ جہاں سب کے لیے دعا کریں گے وہاں اس امت کے لیے دعا کرنے میں کسی طرح کی کوئی بخالت نہ کریں۔ میں آپ کو کیا بتاؤں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام حجۃ الوداع میں اپنی سواری پہ تشریف فرما ہے، نہ کھانے کی فکر، نہ پینے کی فکر، نہ کسی اور چیز کی طرف فکر، صرف اور صرف دعا میں مشغول ہیں۔ حضرات صحابہ جو آپ کے آس پاس ہیں دیکھ رہے ہیں، نہ کوئی آپ علیہ السلام کسی چیز کو نوش فرما رہے ہیں، نہ پانی پی رہے ہیں، نہ کسی اور چیز کو، بس دعا میں لگے ہیں۔
آپ نے تو اس وقت ظہر اور عصر ظہر کے وقت میں اکٹھا پڑھ لیا تھا، مسافر تھے، مدینے سے آپ سفر کر کے تشریف لائے تھے حج کے لیے، اس لیے ظہر کے وقت میں ظہر اور عصر پڑھ لیا اور بقیہ پورا وقت آپ نے دعا میں لگا دیا۔ راوی فرماتے ہیں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ایک دو گھنٹے دعا نہیں فرمایا بلکہ پورے 6 گھنٹے دعا فرمایا، اس سے بھی زیادہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا فرمایا۔ آس پاس رہنے والے صحابہ سوچنے لگے شاید اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے عرفات کا روزہ رکھ لیا ہے، اس لیے نہ تو آپ کھا رہے ہیں نہ پی رہے ہیں۔ حضرت ام فضل ایک عورت تھیں، وہ ایک پیالہ لے گئیں اللہ کے رسول علیہ السلام کی خدمت میں پیش فرمایا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام اسے اپنے ہاتھوں میں لیا، 2-3 گھونٹ آپ نے پی لیے پھر واپس کر دیا۔ حضرت صحابہ کو یہ معلوم ہو گیا کہ عرفات کے میدان میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام روزے سے نہیں ہیں، لیکن آپ دعا میں اتنے مگن ہیں، اتنے مگن ہیں، نہ آپ کو کھانے کی فکر ہے، نہ آپ کو پینے کی فکر ہے، نہ کسی اور چیز کی فکر ہے، اس لیے کہ یہ دعا کی قبولیت کی جگہ ہے، یہاں مانگنے کا وقت ہے، یہاں لینے کا وقت ہے۔ آپ نے امت کو یہ درس دے دیا، یہ سبق دے دیا، ارے حج کو جانے والو تم بھی دیکھو کہ تمہارے نبی کا عمل کیا ہے، تمہارے نبی نے عرفات کے میدان میں کسی اور عمل میں اپنا وقت نہیں لگایا، اللہ سے مانگنے میں اپنا وقت لگایا ہے، تم بھی عرفات کے میدان میں ان کاموں میں یا ان کاموں میں اپنے آپ کو مشغول نہ رکھنا، دعا میں لگے رہنا۔ آج امت نے دعا کرنا چھوڑ دیا، آج امت نے دعا کرنا چھوڑ دیا۔ کیا ضرورت تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کہ تہجد کے وقت میں اٹھے اللہ کی بارگاہ میں روئیں، گڑ گڑائیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے رہے، اللہ کو منوانے کی کوشش کرتے رہے، کیا ضرورت تھی؟ آج امت ہے کہ اس عمل سے ہم اتنے پیچھے بھاگ گئے ہیں، راتوں رات ہم پورا وقت ہوٹلوں میں گزار دیتے ہیں، جب رات کا آخری وقت ہوتا ہے تو بستروں پہ جا کے ایسے سوتے ہیں، تہجد کی نماز کہاں سے نصیب ہوگی، فجر کی فرض نماز بھی نصیب نہیں ہوتی۔ امت کا حال یہ ہے کہ فجر کی نماز تو مسجدوں کو پر ہو جانا چاہیے تھا، لیکن فجر کی نماز میں تو ہمارے لوگ آتے ہی نہیں، خالی ہماری اس مسجد کا نہیں ہر محلے کی مسجد کا یہی حال ہے۔ اگر ہم سوتے رہیں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام تہجد کے وقت میں کھڑے ہو کے دعا مانگتے تھے امت کے لیے، آپ اپنے لیے نہیں مانگا، اپنی اولاد کے لیے نہیں مانگا، اپنے ازواج مطہرات کے لیے نہیں مانگا، مانگا تو امت کے لیے مانگا تھا۔ آپ کے پاس بھی یہ ہتھیار موجود ہے، لیکن ہم اسے استعمال نہیں کرتے، ہم اسے استعمال نہیں کرتے۔ میری آپ سے بھی عاجزانہ گزارش ہے، ارے امت پہ جو حالات آئے ہیں، ان حالات میں میری بھی اور آپ میں سے ہر ایک کی بھی ذمہ داری ہے، ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے، ہر مومن کی ذمہ داری ہے، رات کی تہائیوں میں، رات کے اندھیروں میں اٹھے، رب کی بارگاہ میں 2 رکعت ہی صحیح تہجد کی، یہ جو بھی نصیب ہو آپ پڑھ لیں، 4 رکعت 6 رکعت 8 رکعت، اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ یہ جو امت پریشانی آ رہی ہیں اور یہ امت پر یہ جو مصیبتیں آ رہے ہیں، اس کے دور ہونے کے لیے دعا کرنے کا آپ کا بھی حق ہے، میرا بھی حق ہے، اللہ کرے کہ اس پر مجھے بھی اور آپ میں سے ہر ایک کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ انشاءاللہ اگر اللہ نے حیات بخشی تو اسی مضمون کو آئندہ جمعہ بھی عرض کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ مجھے بھی اور آپ میں سے ہر ایک کو بھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ حاضرین باتمکین، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے مدرسے جامع العلوم عربی کالج کے ایک طالب علم کا حفظ قرآن انشاءاللہ مکمل ہونے والا ہے، بڑی مبارک مجلس ہوگی، برکت والی مجلس ہوگی۔ ایک طالب علم کئی سال تک محنت کر کے اپنے سینے میں قرآن کو محفوظ کرتا ہے اور آخری سبق سنا کے یہ اپنے قرآن کو مکمل کرتا ہے، اللہ کرے کہ ان مجلسوں سے
ہمارے اوپر آنے والی مصیبتیں دور ہوں، پریشانیاں دور ہوں۔ میری آپ سے گزارش ہے تھوڑی دیر کے لیے یہاں آپ تشریف رکھیں اس مبارک مجلس میں، اس بچے کے پختگی حفظ قرآن کے لیے بھی دعا کریں اور ہمارے بھی لیے دعا کریں اور امت کے لیے بھی دعا کریں، اور دعا میں تھوڑی دیر کے لیے شریک ہوں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ دارالقرآن کی عمارت کا تعمیری کام چل رہا ہے، آپ اپنی حلال پونجیوں میں سے، حلال کمائیوں میں سے تھوڑی سی رقم نکال کر ہماری ان چادروں میں ڈال دیں۔ یہ دین کا قلعہ، اسلام کا قلعہ، انشاءاللہ ہم رہیں نہ رہیں یہ تو یہاں سے دین کا سلسلہ اور دین کا فیض جاری و ساری رہے گا۔ اللہ رب ذوالجلال آپ کے دینے کو بے انتہا قبول فرمائے، چونکہ ملک کے حالات بہت ہی پیچیدہ ہیں، جامع مسجد ٹرسٹ کی بڑی فکر ہے اور کوششیں ہیں کہ ہمارا ہر بھائی، چونکہ اس ملک میں رہتے ہیں، ہمارا راشن کارڈ ہونا چاہیے، ہمارا آدھار کارڈ ہونا چاہیے اور ہمارا ووٹر آئی ڈی ہونی چاہیے، اور دوسرے جتنے اگر ڈاکومنٹس ہم بنا سکتے ہوں وہ سارے ڈاکومنٹس بنا لیں۔ غفلت نہ برتیں، سستی نہ کریں اور کاہلی نہ کر لیں، اور یہ نہ سوچیں کہ منائیں تو کیا ہوگا، نہ بنائیں تو کیا ہوگا، ہم جئیں ٹھیک ہے چلتا رہے گا۔ ہرگز ایسا سستی نہ کریں۔ میں ہر میرے مسلمان بھائی اور میری ماؤں سے سب سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ جامع مسجد کی یہ جو فکر ہے ہر ایک محلے تک پہنچائے، ہر ایک ضلع تک پہنچائے، ہر ایک تعلق تک پہنچائے، حتیٰ کہ ایک ایک دیہات تک پہنچائے، تاکہ دیہات میں رہنے والے ہمارا ہر ایک مسلمان بھائی، ہمارا ہر ایک مسلمان بھائی اپنے دستاویز کو بنا کر رکھ لے۔ اللہ رب ذوالجلال اس کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کچھ آپ اللہ کے راہ میں خرچ کرتے ہیں اسے قبول فرما کر ہماری اولاد و آفاق کی حفاظت فرمائے، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو ختم فرمائے، خاص طور پر وہ نوجوان جو پڑھنے کے باوجود، ڈگریاں حاصل کرنے کے باوجود حلال ملازمت ان کو نہیں مل رہی ہے۔ بہت سارے نوجوان ملازمت نہ ملنے کی وجہ سے بہت پریشان حال ہیں، رب ذوالجلال ان کے لیے حلال ملازمت نصیب فرمائے۔ اور جو مرحومین دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں تمام مرحومین کی بھرپور مغفرت فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين صدق الله العظيم۔ بزرگان محترم، اسلام کا قیمہ پانچ ستونوں پر قائم ہے۔ پہلا ستون تو کلمہ ہے، دوسرا ستون نماز ہے،
تیسرا ستون روزہ ہے، چوتھا ستون زکوٰۃ ہے، اور پانچواں ستون حج ہے۔ ان پانچ ستونوں پر اسلام کا قیمہ قائم ہوا ہے۔ ہم نے کلیمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئے، اب نماز فرض ہو گئی، چاہے غریب ہو چاہے مالدار ہو، ہر ایک پر نماز فرض ہے۔ اور نماز کی فرضیت کے لیے بھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیم ارشاد فرمائی کہ بالغ ہونے کے بعد سے نماز فرض ہوگی۔ اگر بالغ ہونے سے پہلے پہلے کوئی دنیا سے رخصت ہو گیا، نہ نماز کا سوال ہوگا، نہ روزے کا سوال ہوگا، نہ زکوٰۃ کا سوال ہوگا، کسی چیز کا سوال نہیں۔ اللہ رب ذوالجلال ایسے بچوں کے لیے جنت عطا فرمائے گی۔ ایسے ہی روزہ بھی فرض ان لوگوں پر ہے جو بیمار نہ ہوں اور سفر پر نہ ہوں، اپنے مقام پر ہوں۔ روزہ تو فرض ہو گیا مسافر پر بھی، لیکن مسافرت کی حالت میں روزہ رکھنے کے لیے رخصت دیا گیا، بعد کے دنوں میں اس روزے کی قضا کرنا ضروری قرار دیا گیا۔ اور ایسے ہی زکوٰۃ ہر ایک پر فرض نہیں ہے، صاحب مال اور وہ بھی ایک سال کا گزرنا ضروری ہے۔ ایسا نہیں کہ چھ ماہ تک ماشاءاللہ مال مل گیا اور اس کے بعد اچانک ایسے حالات آئے کہ مال چلا گیا، اب اس پر زکوٰۃ فرض ہی نہیں ہوگی۔ زکوٰۃ کی فرضیت کے لیے ضروری ہے کہ مال کا تسلسل ایک سال تک رہنا، ایک سال کے بعد اگر مال اس کا بچا ہوا ہے، کھانے کا بھی چھوڑ کے پینے کا بھی چھوڑ کے، ضروریات زندگی کے ساز و سامان کو چھوڑ کر اگر مال بچتا ہے، ایسی صورت میں زکوٰۃ کو فرض قرار دیا گیا۔ ایسے ہی حج کے لیے بھی ہر مسلمان پر حج کو فرض قرار نہیں دیا گیا۔ بعض احباب کا سوچنا یہ ہے کہ حج ہر مسلمان پہ فرض ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ حج صرف ان لوگوں پہ فرض ہے جن کے پاس مال ہو، یہاں سال گزرنے کی شرط نہیں ہے۔ اگر مال مل گیا اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور بھی شرائط ہیں، ان شرائط کے پائے جانے پر حج فرض ہے۔ اللہ رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا، وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اللہ کی رضا مندی کے لیے، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے اللہ رب ذوالجلال نے حج کو فرض قرار دیا ہے ان لوگوں پر، من استطاع الیہ سبیلا، جو سفر حج کا خرچ برداشت کرتے ہوں، ان کے پاس اتنا مال ہو کہ وہ ٹکٹ بھی خرید سکتے ہیں، وہ وہاں کی رہائش بھی خرید سکتے ہیں اور وہاں کے لیے کھانے کا انتظام کر سکتے ہیں اور وہاں کے دوسرے انتظامات کرنے پہ اگر قادر ہوں، ایسی صورت میں حج فرض ہے۔ اگر راستہ پر امن نہ ہو، راستے کے اندر پریشانیاں ہوں، یا یہ ہے کہ لڑائی شروع ہو